बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल कहानी हब ऑफिशियल में खुशामदीद। नाजरीन, मैं आज आपके लिए इंतहाई खौफनाक और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुँच सके। पेशे खिदमत है श्वाला के पुजारी नावल एपिसोड नंबर 12। अगर मैं खामोशी से उठ के कपड़े बदल के यहाँ से बाहर निकल जाऊँ तो विलियम की हमवार जिंदगी से मेरी नहूसत की परछाइयाँ दूर हो जाएंगी। अगर नाकाबंदी नहीं हुई तो मैं यहाँ से कहीं ना कहीं निकल जाऊँगा। बम्बई से विक्टोरिया टर्मिनल जाने वाली गाड़ी में सवार होके पुणे चला जाऊँगा और पुणे में उस जगह पनाह लूँगा जहाँ मामूजान रहते हैं और उनके पास मेरी माँ है। माँ फिर माँ होती है। मैं कितना ही गलतकार सही, लेकिन मुझे एक दफ़ा फिर माफ़ कर देगी। मैं अपनी माँ से माफ़ी मांग लूँगा। हालांकि मेरी अम्मी ने मेरी गलती कब की माफ़ की है जो इस दूसरी गलतकारी को दरगुजर करने का सवाल पैदा हो। फिर मैंने सोचा कि मैं गड़ी चला जाऊँगा। मेरे बाप का वो ख़ास मुलाजिम दानिशमंद आदमी है। मेरे बेशुमार फार्मों में से किसी एक फार्म में या रिहाइश गाह में मेरे छिपने का बंदोबस्त हो सकता है। कम से कम रत्नागढ़ी में महफूज रहूंगा। वो तो मेरी अपनी सल्तनत है, लेकिन असल मसला बम्बई से निकलने का है। अगर रेलवे स्टेशन पर निगरानी हुई तो मेरा बस निकलना मुमकिन ना होगा और मुझे यकीन है कि बम्बई पुलिस के कितने ही सादा लिबास आदमी रेलवे स्टेशन पर मौजूद होंगे। ये ख्यालात पता नहीं ख्वाब की शक्ल में इख्तियार कर चुके थे। ये ख्वाब नहीं, मेरे जहन में एक चरही सी गर्दिश कर रही थी। शायद मैं सो भी नहीं रहा था। वो आवाज जो मुझे सुनाई दी नींद के आलम में न थी बल्कि हकीकत थी। ये आवाज मुसलसल मेरा ताकुब कर रही थी। ये तो एक नेक आवाज थी, नेकियों के रास्ते पे ले जाने वाली आवाज नहीं। मुझे इस आवाज से छुटकारा पाना चाहिए। मैं झंझला के उठ बैठा। मैंने तय किया कि मैं पकड़ा जाऊं या बस निकलूं, ये मेरा और सिर्फ मेरा मसला होगा। मुझे ये हरगिज़ हक हासिल नहीं होता कि अपनी वजह से विलियम की जिंदगी को उलझनों में डालूं और उसकी खूबसूरत जिंदगी को तबाह करूं। ये तो दोस्ती का हक ना हुआ। मेरे अंदर एक शदीद हिजान बरपा था। दिलो दिमाग के दरमियान शदीद कशमकश हो रही थी और ये कशमकश इस कदर हैसियत इख्तियार कर गई कि मैंने बिस्तर से उठ के खामोशी से कपड़े बदले, जूते हाथ में लिए और केबिन के दरवाजे पे पहुंच गया। लेकिन जैसे ही मैंने केबिन का दरवाजा खोला, विलियम अपने सामने खड़ा नजर आया। मैं उसे देख के परेशान हुआ। विलियम का भरपूर कहकहा फिजा में गूंजा। मेरे सीने पे हाथ रख के उसने मुझे जोर से अंदर धक्का दिया और खुद भी अंदर दाखिल होकर दरवाजा बंद किया। तुम्हें एक भरपूर नींद की जरूरत है और मैं जानता हूँ कि तुम्हें नींद नहीं आ रही। जब बेख्वाबी ज़हनो दिल पे हमाकते पैदा कर देती है तो इंसान ऐसे ही फैसले करता है और मैं एक बेवकूफ़ आदमी नहीं बल्कि दुनिया शनास हूँ। मैं जानता था कि तुम भागने की कोशिश करोगे। चलो एक बार फिर कपड़े उतारो, मेरे सामने उतारो। मैं अपना काम खत्म करके आया हूँ और मैं अब तुम्हारे साथ सोने की कोशिश करूंगा। लेटो यार, कपड़े तब्दील करो। क्या फजूल बातें हैं, मुझे भी सोने दो। मैं भी थका हुआ हूँ, यकीन करो रात भर जाग के ड्यूटी अंजाम दी है। मैं तो बस लोगों को काम समझाने के लिए तुम्हारे पास से चला गया। विलियम ने एक बार फिर कहा। पागल आदमी, जो कुछ तुम सोच रहे हो ना, इस पर बाद में तुम्हें तफसीली गुफ्तगू होगी। यकीन करो मैं थका हुआ हूँ और अब कुछ नहीं कहूँगा सिवाय इसके कि कपड़े बदलो, लेट जाओ। जब तक मैं तुमसे तफसीली गुफ्तगू ना करूँ उस वक्त तक यहाँ से भागने की कोशिश मत करना, और भागना चाहो भी तो भाग ना सकोगे क्योंकि बाहर सिक्योरिटी है और वो तुम्हें जाने ना देंगे। प्लीज। मेरे होंठों पे एक मुस्कुराहट फैल गई। बड़ा मक्कार है ये शख्स, मैंने दिल में सोचा। आंखों में आंसू की हल्की सी नमी आई, मगर मैंने विलियम की आंखों को आंसू ना दिखने दिए और दिल में सोचा कि वाकई मुझे इतना सच्चा दोस्त हासिल है। बहरहाल खामोशी से कपड़े बदले, इस एहसास के साथ सोया कि विलियम ने मुझे पनाह देके जो खतरा मोला वो उसके नताइज खूब जानता है और हिम्मत के साथ हर मुसीबत भुगतने को तैयार है। शाम को 4 बजे अर्दली ने कैबिन के दरवाजे पे दस्तक दी। विलियम बेदार हो चुका था। वो गुसलखाने में था। उसने गुसलखाने का दरवाजा खोल के चाबी बाहर उछाली। अर्दली खाने का सामान और शाम के सारे अबारात लाया था। तबीयत अंदर से मतलाई हो रही थी। चाय के साथ और भी बहुत से लवाजमात थे मगर मुझसे ना खाए गए। मैंने सिर्फ चाय पी। शाम के तमाम अखबारात ने इस वाक़े को नुमाया तौर पे लिखा था और मेरी नजर इन खबरों पे जम गई। वही हुआ था जो मैंने सोचा था। लिखा था, एक मुकामी फिल्म का 23 साला ड्राइवर करीम खान रात के वक्त एक होटल की छत से गिर के हलाक हुआ। पुलिस का शुबा है कि होटल में ठहरा एक नौजवान रईस सादा हकान जमशेदी इस हलाकत में मुलव्वस है। रात ही से हकान जमशेदी लापता है। पुलिस ने होटल के इस कमरे को सील किया जिसमें हकान जमशेदी ठहरा था।
बड़ा ही सनसनीखेज इंकशाफात की तवक्को है। उसके बाद मुंबई के पुलिस के इन अफसरों के नाम लिखे थे जो इस वाक़े की तहकीकात कर रहे थे। इन खबरों को कई बार पढ़ के मैंने गहरी सांस ली। दौलत के खेल निराते होते हैं। वो दौलतमंद भी था, लेकिन मैं तो एक पुरअसरार मुश्किल का शिकार था और सही मानों में मेरी अपनी शख्सियत कभी की खो चुकी थी। बारहा ये ख्याल मेरे दिल में आया कि अगर मैं अपनी रियासत, अपनी जागीर, अपनी ममलकत को सलीके से संभालता जैसा कि मेरे वालिद साहिब ने मेरे लिए इब्तदा की थी और इंतहाई मजबूरी के आलम में भी मुझे किलकते बेच के मेरी तालीम मुकम्मल कराई, जाहिर है उसके बाद मैं सीतागढ़ी पहुँच के अपनी जागीरें संभालता और सही मानों में किसी भी तहा में सेठ आदम जमान से कम न होता। सेठ आदम जमान तो सिर्फ एक कारोबारी आदमी था। एक आम किस्म के कारोबारी आदमी और जिगीदार में फ़र्क होता है। मेरी हैसियत इससे 1000 गुना ज़्यादा बेहतर होती, लेकिन तकदीर ने मुझे कैसे खुलनाक जाल में गिरफ्तार किया जिससे निकलने की कोई सूरत मेरी समझ में नहीं आती थी। कभी कभी तकदीर ऐसे ही खेल खेलती है और इंसान न जाने कहां से कहां पहुंच जाता है। अखबार की खबर में एक दिलचस्प बात ये थी कि करीम खान को एक मकामी फिल्म का ड्राइवर बताया गया था और कहीं भी आदम ज़मान का कोई हवाला नहीं था। जाहिर है आदम ज़मान की मुकम्मल हिमायत की गई थी और उसे इस मामलात में मुलव्वस नहीं किया गया था। बल्कि अब तो मैं ये सोच रहा था कि पुलिस ने आदम ज़मान या आलिया ज़मान से ये नहीं पूछा होगा कि मैं इनका दोस्त रहा हूँ या नहीं। वो बड़े आराम से इन सारे मामलात से बच गए थे। आगे चल के लिखा गया कि हकान की तलाश जारी है। उसके साथ ही मेरा तफसीली हुलिया दर्ज था। विलियम ने गालिबन पहली बार मेरे चेहरे के तसरा देते महसूस किया कि इन अखबारात की खबरें पढ़ के मैं उलझन में गिरफ्तार हो गया हूँ। चुनाचे वो तेजी से आगे बढ़ा। उसने तमाम अखबारात मेरे सामने से दूर फेंके और हंसता हुआ बोला, दुनिया नहीं खत्म हो गई मेरी जान, इन अखबारात में छिपी खबरों पे बिल्कुल तवज्जो मत दो। तुम्हारा या जिंदा है, मजाल है किसी की कि तुम्हारी तरफ टेढ़ी आंख से भी देख जाए। अभी 15 दिन तो इस जहाज पे आराम से रहो। इस अरसे में ये गर्मा गर्मी खत्म हो जाएगी। पुलिस हर वक्त तो नाकाबंदी नहीं रख सकती। कैप्टन को जहाज का चार्ट देने से पहले मैं तुम्हें मुंबई से निकाल कर जाऊंगा और किसी भी ऐसे इलाके में पहुंचा दूंगा जहां तुम्हें मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ मिल जाए। तुम बेफिक्र हो। मैं वो मुतअस्सिब अंग्रेज नहीं जो हिंदुस्तान पे हुकूमत कायम करके अपने आप को बड़ा तीसमार खान समझता हूँ। मैं एक दोस्त की हैसियत से बात कर रहा हूँ तुमसे। बहुत सी जगह मेरे ऐसे जाने वाले मौजूद हैं जो तुम्हारी भरपूर मदद करेंगे। बस इनसे कह देना काफी है। मेरा बावर्ची गोवा का रहने वाला है। वो गोवा में तुम्हारे रहने का बंदोबस्त कर देगा। वहाँ से स्मगलरों की नाचें तुम्हें बआसानी श्रीलंका पहुँचा देंगी। उसके बाद पूरा यूपर पड़ा है, अफ्रीका पड़ा है, जहाँ भी दिल चाहे निकल जाना। कुछ दिन बैरूनी मुल्कों की सैर करो, तुम्हारा जी भी बहल जाएगा। जिंदगी के कुछ और तजुर्बात हासिल हो जाएंगे। उसने खुशदिली से एक आंख दबाई और बोला, लड़कियां भी मिलेंगी, दौलत का तो कोई मसला नहीं, फिर परेशानी किस बात की। वो जोर जोर से हंसने लगा और मैं सोचने लगा कि इंसान कहीं भी मिल सकते हैं। इसका ताल्लुक किसी भी नस्ल, किसी भी कौम से हो, ये तो एक इनफरादी अमल है कि कौन किस हद तक अच्छा है और किस हद तक बुरा। विलियम बहरहाल एक अच्छा दोस्त था जिस पे फख्र किया जा सकता है। वो मुझे ऐसे दिलासे दे रहा था जैसे कोई नन्हे से बच्चे को बहलाता है। फिर उसने कहा, अब उठो और नहा धो के तैयार हो जाओ, मैं बाहर जाता हूँ। जब वो चला गया तो मैंने अपने बारे में सोचा, विलियम ठीक कह रहा है। मैंने गलतियों पे गलतियां जरूर की, लेकिन जिंदगी से कुछ सीखना जरूरी होता है। बहरहाल 5 बजे तक जहाज पे हंगामा खत्म हो चुका था। डाक बोर्ड के कारीगर और मजदूर दिन भर की मसरूफियात खत्म कर के जा चुके थे। मैंने कैप्टन के आरामदेह केबिन में गुसल किया, कपड़े तब्दील किए। कपड़ों का मसला मेरे लिए सबसे ज्यादा अहमियत रखता था। जाहिर है इस एक जोड़े को मैं कब तक चला सकता था। बहरहाल मैं केबिन के सन्नाटे में बैठा सोचता रहा, आगे के मंसूबे बनाता रहा। बाजार जाके अपने कपड़े लिए दूसरा सामान लेना मुमकिन न था। बहरहाल मेरे पास काफी रकम मौजूद थी। इस सिलसिले में मुझे विलियम की मदद दरकार थी। इसके अलावा बावर्ची या अर्दली को इससे ज्यादा एतमाद में लेना मुनासिब नहीं था। चुनाचे ये काम सिर्फ और सिर्फ विलियम कर सकता था। फिर मैंने सोचा कि विलियम आए तो उससे बात करूंगा। फिर केबिन के दरवाजे पे महसूस अंदाज से दस्तक हुई। ये मेरा और विलियम का लड़केपन का खेल था। कॉलेज हॉस्टल में हमने इम्तिहानों की तैयारी के दौरान ये तरीका इसलिए इख्तियार किया कि अगर हम अपने कमरे में पढ़ रहे हों और दूसरे लड़के हमारा वक्त जाया करना चाहें तो बाहर वाले को कमरे में आने के लिए महसूस इशारा देना पड़ता, वरना दरवाजा ना खुलता। अब जब केबिन के दरवाजे पे वहीं दस्तक हुई तो मैंने बढ़ के दरवाजा खोला, लेकिन हैरत की बात ये थी कि विलियम नहीं बल्कि उसका अर्दली खड़ा था। एक लम्हे के अंदर बात मेरी समझ में आ गई। विलियम ने खुफिया सरकारी मिशन वाली बात निभाने के लिए अर्दली को इस खेल में शरीक कर लिया था। हाँ, क्या बात है सर? मिस्टर विलियम किसी काम से जहाज से बाहर गए हैं। ज्यादा से ज्यादा वो 7 बजे तक आ जाएंगे। अगर आप पसंद करें तो डेक पे जाके बैठ सकते हैं। सारा इंतजाम हो गया है। क्या इंतजाम? सर, जहाज पे अब या तो मैं हूँ या फिर बावर्ची, और गेटवे पे हस्बे मामूल बहरिया का गार्ड ड्यूटी दे रहा है।
کہا ولیم نے تمہیں اس بات کی ہدایت کر دی تھی؟ جی سر، انہوں نے کہا کہ آپ ڈیک پہ آنا چاہیں تو میں آپ کو اس بارے میں مطمئن کر دوں۔ میں واقعی کیبن میں بند تنگ ہو گیا تھا۔ ویسے بھی فاسد حالات نے دل و دماغ پہ ایسے برے اثرات مرتب کیے کہ طبیعت پہ بوجھ محسوس ہو رہا تھا۔ کھلی فضا میں جا کے سانس لینے کی بات ہی اور ہوتی ہے۔ ولیم میرا دوست، میری جان، میرے لیے سینہ سپر ہو گیا ہے۔ بہرحال میں ڈیک پہ پہنچا۔ میں نے دیکھا کہ اردلی نے 2-3 کرسیاں اور میز لگائی۔ سینٹر ٹیبل پہ پانی کا گلاس اور جگ رکھا ہوا ہے۔ اس سے کہا، سر میں آپ کو بہترین کافی پیش کر سکتا ہوں، پلا دو یار، تم سب لوگ سونے سے بنے ہوئے ہو۔ میں نے جواب دیا۔ شام بڑی پرفضا تھی۔ کئی گھنٹے کیبن میں بیٹھنے کے بعد مجھے اس طرح ہوا میں بیٹھنا اچھا لگا۔ دل میں کچھ اعتماد بھی پیدا ہوتا جا رہا تھا۔ ولیم ہاروے نے میرے لیے جو تحفظ فراہم کیا وہ بے مثال تھا۔ میری نگاہ دور بندرگاہ پہ کھڑے ہوئے تجارتی جہازوں کی روشنی میں پڑی اور میں نہ جانے کیا سے کیا سوچنے لگا۔ شاید اسی شام عالیہ زبان یورپ کے دورے پہ روانہ ہوئی ہوگی۔ یہ شام کا وقت تھا جب سمندر کا پانی چڑھتا ہے تو بڑے مسافر برادران جہاز عام طور پہ شام ہی کو روانہ ہوتے ہیں۔ یقیناً عالیہ اس وقت اپنے فرسٹ کلاس کیبن میں شام کی مصروفیات کے لیے لباس بدل رہی ہوگی۔ کیا عورت ہے! آگ کی طرح گرم اور اپنے مقصد کے حصول کے لیے زندگی کی بازی لگا دینے والی۔ میرے بارے میں اسے اس بات کا علم تو ہو گیا ہوگا کہ میں کس نظام میں گرفتار ہو گیا ہوں۔ کیا تاثرات ہوں گے اس کے علاوہ اس کا ایک منظور نظر اس دنیا سے رخصت ہو چکا تھا۔ کیا عجیب دنیا ہے! کس طرح اسے بچانے کے لیے کریم خان کو کسی مقامی فلم کی کسی گاڑی کا ڈرائیور بتایا گیا، حالانکہ حقیقتیں بڑی الگ تھی۔ آرام دہ کرسی پہ پڑا ہوا میں انہی خیالات میں مصروف تھا کہ ولیم آیا۔ اس کے پیچھے پیچھے کاغذ کے بہت سے تھیلے اور ڈبے اٹھائے ہوئے اس کا اردلی تھا۔ ولیم نے مجھے دیکھتے ہوئے مسکرایا۔ یقیناً تمہاری کیفیت سے اندازہ ہوتا ہے کہ تم بہت دیر سے یہاں بیٹھے ہوئے ہو۔ ہاں، کافی دیر ہو گئی۔ تو پھر آؤ اٹھو، کیبن میں چلتے ہیں۔ میں خاموشی سے کھڑا ہوا، اردلی اور ولیم کے ساتھ برج کی طرف بڑھ گیا۔ کیبن میں پہنچ کے اردلی نے اپنے ساتھ لائے ہوئے پیکٹ اور ڈبے بستر پہ ڈھیر کر دیے۔ ولیم مسکراتی نظروں سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ اردلی واپس چلا گیا تو وہ آگے بڑھا۔ اس نے ڈبے اور تھیلے کھولنا شروع کیے۔ میں دلچسپی سے اس کا یہ عمل تک رہا تھا۔ پھر میں نے آنکھیں بند کر کے ایک گہری سانس لی۔ ولیم میرے لیے کپڑے، جوتے، بنیان اور ایسی ہی دوسری چیزیں لے کر آیا تھا۔ در حقیقت میرا دل چاہا اس وقت کہ میں سسکیاں لے کے لو پڑوں۔ بڑا عرصہ ہو گیا تھا۔ وقت نے مجھے جن حالات کا شکار کیا ان میں میرا اپنا کتنا دخل تھا۔ اگر سنجیدگی سے غور کیا جائے تو میں ایک معصوم سا آدمی تھا۔ اس وقت بھی اپنے آپ کو معصوم سمجھتا تھا۔ پر اسرار قوتوں کے دائرے میں آ کے میں نہ جانے کہاں سے کہاں نکل گیا، ورنہ نہ تو میں کردار کا برا تھا اور نہ ہی گفتار کا۔ یہ ظالم کس طرح کا دوست ہے کہ میرے سوچنے سے پہلے سارے انتظامات کر دیتا ہے۔ ایسے دوست اس کائنات میں کہاں ہوتے ہیں۔ میں نے یہ بھی دیکھا کہ تمام چیزیں میری پسند کی تھی۔ جوتے پیروں میں اس طرح پھرتے کے بیان سے باہر، کپڑے بھی میرے بدن پہ بالکل ٹھیک تھے۔ میں نے اس کی طرف دیکھا تو وہ جلدی سے بولا، تم شاید یہ بات بھول رہے ہو کہ میرے اور تمہارے جسم اور پیروں کا نام ایک ہے۔ 19-20 کا بھی فرق نہ ہوگا۔ تمہیں یاد ہے کہ اکثر ہم ایک دوسرے کے کپڑے پہن لیا کرتے تھے۔ اور یار، میں تمہیں ایک اور بات بتاؤں، ٹھیک ہے، جیسا کہ میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ ہمارے تمہارے درمیان مذہب کا فرق ہے، لیکن نہ جانے کیوں مجھے یہ محسوس ہوتا ہے کہ جیسے میرا دل تمہارے سینے میں اور تمہارا دل میرے سینے میں دھڑکتا ہو۔ میں کچھ بھی نہیں کہہ سکتا ولیم۔ میری آواز رندی ہوئی تھی۔ اس نے بڑھ کے مجھے سینے سے لگایا اور بولا، دیکھو، ہم لوگوں کے درمیان کوئی پردہ داری نہیں، ہماری دوستی ایک مثال کہی جاتی۔ اب اس میں کون سا ایسا کوئی بڑا فرق آیا کہ تمہاری آنکھوں میں آنسو آ جائے؟ اچھا ہاں، ایک بات سنو، میں تمہیں بتاؤں کہ شیونگ کٹ میں جان بوجھ کر نہیں لایا، کیونکہ اب تم شیو نہیں کرو گے، تمہیں داڑھی بنانی ہے، میرا مطلب ہے داڑھی بڑھاؤ گے، ایسے تمہارے خلیے میں خاصی تبدیلی پیدا ہو جائے گی۔ میں چونک پڑا۔ میں نے گہری نظروں سے اسے دیکھا۔ اس قدر چھوٹی چھوٹی تفصیلات پر اس شخص کی نظر ہے۔ مجھے یہ بات واقعی پسند آئی۔ 10-12 دن میں مجھ جیسے ریشنما آدمی کی داڑھی اتنی ضرور بڑھ جائے گی کہ میرا خلیہ بدل جائے گا۔ اب ولیم کے ایک ایک عمل پر مجھے مکمل اعتماد ہو گیا تھا۔ میں جانتا تھا کہ زندگی بچانے کے لیے قدرت نے میرے لیے ولیم کا انتظام کر دیا ہے۔ چنانچہ میں نے خود کو جہاز کی زندگی کے مطابق ڈالا۔ میرا زیادہ وقت کیپٹن کی لائبریری میں گزرتا۔ ولیم کے کیپٹن کو یقینی طور پہ اچھی کتابیں پڑھنے کا شوق تھا۔ اس کی لائبریری میں ایک سے ایک کتاب موجود تھی۔ جتنی دیر تک ڈاک بورڈ کا انجینئر کا عملہ جہاز پہ کام کرتا، میں کیبن میں رہتا۔ 8-8 گھنٹے پڑھتا رہتا، سو جاتا۔ ولیم مجھے آ کے جگاتا۔ میری اور ولیم، اردلی، باورچی اور کیبن کی دوستی ہو چکی تھی۔ یہ لوگ ایسے میرا خیال رکھتے جیسے میں کوئی شہنشاہ ہوں اور یہ سب میرے غلام۔ میری ایک ایک ضرورت پہ نظر رکھی جاتی۔ چنانچہ 10 دن اتنے آرام سے گزرے کہ بیان سے باہر ہیں۔ ولیم پابندی سے صبح شام کے اخبارات منگواتا اور ان اخبارات میں میری خبریں نظر آتی۔
कमत मुझे अभी तक नहीं भूले। वैसे पुलिस की कार्रवाइयां थी और पुलिस रत्नागढ़ी तक पहुंच गई। यह खबर मेरे लिए इंतहाई रूह फरसा थी कि मेरी शोहरत मेरे अपने घर तक पहुंच गई। जाहिर है मेरे तमाम अजीजों कारिब, वो जो मेरे खानदान की इज्जत करते, अब मेरे बारे में लाखों किस्म की बातें करेंगे, न जाने क्या क्या कहानियां गढ़ेंगे। और फिर मेरे वालिद की तो बहुत सी बीवियां थी, उनके अपने खानदान थे। वैसे करीम खान की मौत के 10 दिन बाद अखबारात ने वो तस्वीर भी छापी और ये बड़ी परेशान कुन बात थी। जरा सी ढारस बंधाने के लिए इतना जरूर था कि पुलिस को रत्नागढ़ी से जो तस्वीरें मिली वो सब मेरे तालिब इल्मी के जमाने की थी। और जब मैं सुबह आईना देखता तो दिन ब दिन बढ़ती दारी में कोई दूसरा आदमी नजर आता। जहाज पे काम तकरीबन खत्म हो चुका था। रंगो रोगन वाले अब सुबह को आते, शाम तक खामोशी से काम करते रहते। विलियम और मैं सर जो के बैठे तो ये सोचते रहते कि मेरे बम्बई से निकलने की क्या सूरत हाल हो सकती है। एक शब मैं और विलियम जहाज से उतर के गोदियों के इलाके से बाहर निकलते और टहलते हुए काफी दूर निकल गए। हम दोनों को खतरे से ऐसे खेलने में बड़ा लुत्फ आया। उसकी तजवीज भी विलियम ने पेश की और कहा, यार एक बात सुनो, क्या तुम यहाँ इस कैबन में घुसे घुसे अपने आप को कोई बहादुर मर्द तस्वर करते हो? बिल्कुल नहीं। झूठ बोलने का भला क्या तस्वर? तो फिर बाहर क्यों नहीं निकलते? निकलना चाहता हूँ मगर तुम्हारी वजह से नहीं निकलता। मेरी वजह से? तो और क्या। जाहिर है इस वक्त तुम मेरी मुआमलत कर रहे हो, मेरा हर कदम तुम्हें बदनाम कर देगा। आओ एडवेंचर करते हैं। ऐसे हम बाहर निकले। 2 घंटे तक हम सुनसान सड़कों पर टहलने के बाद लौट रहे थे कि गार्ड रूम के करीब इंजीनियरिंग वालों की मोटर क्रेन खड़ी हुई नजर आई। मैंने दूर से क्रेन को पहचान के विलियम से कहा, विलियम वो देखो क्रेन खड़ी है, क्यों ना हम वापस लौट जाएं और सड़कों का चक्कर लगाकर आएं। विलियम ने मेरी तरफ देखा। उसकी नजरों में एक तनकीद थी। फिर उसने लापरवाही से गर्दन हिला के कहा, नहीं दोस्त, तुम्हारे अंदर जो तब्दीलियां पैदा हुई इनसे तुम्हें पहचानेगा नहीं। मैंने कुछ कोंटू पे जुबान फेर के गर्दन हिलाई। अब बहुत ज्यादा बुज़दिली का इजहार शर्मिंदगी का बायस बन सकता था। चुनाचे हम गार्ड रूम से गुजरे। मैंने महसूस किया कि गार्ड रूम से गुजरते वक्त अमले के लोग विलियम को पहचान के सैल्यूट कर रहे थे, लेकिन वही फॉरमैन जिससे मेरी उस दिन झुक हुई थी, विलियम को सलाम करने के बाद खाली खाली नजरों से मेरी तरफ देखता हुआ क्रेन में जा बैठा। मगर हम क्रेन से बमुश्किल 2 कदम आगे बढ़े होंगे कि फॉरमैन दौड़ता हुआ हमारे पास आया। हम रुके। उसने जमीन पर पैर मार के मुझे सैल्यूट किया और बोला, सर मुआफी चाहता हूँ, मैंने आपको पहचाना नहीं। मैंने सलाम का जवाब दिया और मुस्कुरा के कहा, कोई बात नहीं फॉरमैन, तुम अच्छे तो हो, सर आपकी दुआ है, उसने कहा और मानीखेज अंदाज में मुस्कुराता हुआ आगे बढ़ गया। विलियम का ये ख्याल कि 12 दिन के बड़े शेव से मेरा हुलिया बिल्कुल बदल गया है, गलत साबित हुआ। आखिर उस आदमी ने भी मुझे पहचान लिया। हम लोग इस पे देर तक तबसरा करते रहे, लेकिन विलियम अभी किसी एहसास का शिकार नहीं था। दूसरे दिन हम बाहर निकले तो मैंने विलियम का दूब का चश्मा पहन रखा था और बालों को जरा मुख्तलिफ अंदाज में संवारा था। ये सब विलियम ही की कार्रवाई थी। वो मुझ पे तजुर्बात कर रहा था। उस दिन हम बाजार की जानिब निकले। फिर हमने एक दरमियाना दर्जे के रेस्टोरेंट में चाय पी और जहाज पे वापस आ गए। 2 दिन के बाद विलियम को जहाज का चार्ज देना था। इस अरसे में उसने अपने बावर्ची के साथ तमाम मामला तय किए। कैप्टन को चार्ज देने से 1 दिन पहले विलियम का बावर्ची मुझे लेकर जाने लगा, जहां उसके एक अहम वतन के मेरे आर्जी क्याम का बंदोबस्त किया गया है। बहरहाल ये तमाम तफसील उसने मुझे बताई थी। विलियम का बावर्ची मेरा मखसूसा सामान एक सूटकेस में भर के पहले ही वहाँ पहुँचा जा चुका था। मैं मंसूबे के मुताबिक 2-3 दिन इस दोस्त के पास रहूंगा। उस दौरान जहाज का चार्ज देने के बाद विलियम को 15 दिन की छुट्टी मिल जाएगी। वो मुझसे अपने दोस्त के मुकाम पे आके मिलेगा और हम दोनों पे पुर्तगाली सियाहों के हुलियों में उसके दोस्त के साथ दमन चले जाएंगे। दमन में हमें एक मशहूर स्मगलर के सपोर्ट किया जाएगा और वो स्मगलर, जिसे लोग अच्छे से जानते हैं, मौका महल दे के हमें खलीज फार्स के किसी मुकाम पे उतार देगा। वहाँ से आगे मेरे असल सफर का आगाज होगा। ये थी मुकम्मल मंसूबा बंदी जिस पे अब मुझे अमल करना था। जिस शाम मुझे विलियम हार्वे के दोस्त मिस्टर जॉन बक के यहाँ जाना था, उस दिन सुबह ही सुबह विलियम को बहरा के हेडक्वार्टर से बुलावा आ गया। अब जहाज पे मैं था अर्दली या बावर्ची। नाश्ते के बाद मुझ पे वहशत सवार हुई। दिल चाहा कि गोदियों के इलाके से निकलकर कुछ दूर का चक्कर लगाऊं। किताबें पढ़ते पढ़ते सो के वक्त गुजारते गुजारते अब थक चुका था। मैंने लिबास तब्दील किया। धूप का चश्मा, फ्लैट हेड पहन के गैंगवे से उतरा। टहलता हुआ गार्डन से बाहर सड़क पे आया। थोड़ा सा फासला तय किया कि एक टैक्सी नजर आई। मैंने उसे हाथ से इशारा करके करीब बुलाया। टैक्सी में बैठ के मैं शहर चल पड़ा। मेरा ख्याल था कि मैं ज्यादा दूर नहीं जाऊंगा। बस इतना जी चाह रहा था कि किसी भरे परे बाजार की एक झलक दे के लौट आऊं। खुद आईने में अपना हुलिया देख के मुझे ये एहसास होता था कि मैं बहुत ज्यादा तब्दील हो गया हूँ। अब मुझे ये फिक्र न थी कि कोई मुझे अखबार की तफसीर से पहचान लेगा या फिर होटल में जिन लोगों ने मुझे देखा होगा वो मुझे पहचान लेंगे। मैं हर खतरे से बेनियाज था।
ٹیکسی بڑی دیر تک بازاروں اور سڑکوں سے گزرتی رہی۔ ڈرائیور کو میں نے کہہ دیا کہ میں سیر و سیاحت کرنا چاہتا ہوں اور میری کوئی خاص منزل نہیں۔ چنانچہ وہ پرسکون انداز میں ٹیکسی ڈرائیو کر رہا تھا۔ بمبئی میں ان دنوں ٹریفک کی وہ خالد نہ تھی جو اب ہوگی، تاہم ایک بندرگاہی شہر اور ایک مصروف تجارتی مرکز میں جو رش ہوتا ہے وہی کیفیت اس وقت تھی۔ ڈرائیور بھی پرسکون انداز میں گاڑی چلا رہا تھا۔ ایک بار رونق سڑک سے آہستہ آہستہ گزرتا ہوا میں کھڑکی سے لگا فٹ پاتھ پہ آتے جاتے لوگوں کو دیکھ رہا تھا اور اس وقت کو یاد کر رہا تھا جب میں انہی لوگوں کی طرح سینہ تان کے اور بے خوف ہو کے سڑکوں پہ چل سکتا تھا۔ میں انہی سوچوں میں گم تھا کہ اچانک میں نے انتہائی خوبصورت ریشمی سوٹ میں ملبوس ایک غیر ملکی شخصیت کو تیزی سے فٹ پاتھ پہ جاتے ہوئے دیکھا۔ وہ سیاہ چشمہ پہنے ہوئے تھا، مگر میں نے اسے ایک ہی نظر میں پہچان لیا۔ یہ ہیگ چانس تھا جو میرے مصائب، میری تمام تر ذلتوں اور تمام پریشانیوں کا سبب تھا۔ روکو، ٹیکسی کو روکو۔ ٹیکسی ڈرائیور نے ٹیکسی ایک سائیڈ پہ کر کے روکی۔ سوالیہ نظروں سے مجھے دیکھنے لگا، لیکن میں نے اسے جیب سے ایک بڑا سا نوٹ نکال کے دیکھتے ہوئے کہا، شکریہ، بس مجھے یہیں اترنا تھا۔ میں پھرتی سے دروازہ کھول کے نیچے اترا۔ وہیں دیوانگی، وہیں جنون میرے سارے وجود پہ سوار تھا جو کسی انتہائی مشتعل شخص کا ہو سکتا ہے۔ میں سوچ رہا تھا کہ کاش اس وقت میں مسئلے ہوتا، کاش میرے پاس کچھ ہوتا، چاہے وہ ایک قلم تراش چاقو ہی کیوں نہ سہی، تو میں اس خبیث کو اسی فٹ پاتھ پہ گرا کے ذبح کر دیتا جس کی وجہ سے میرا آج یہ حال ہوا ہے۔ میں نے جو بھی جرائم کیے، جو روحانی اذیتیں جھیلی، ان کا بدل تو یہ بھی نہیں کہ میں اسے ذبح کروں۔ در حقیقت اس نے حقان جمشیدی کو قتل کر دیا تھا، اس حقان جمشیدی کو جو سیدھے اور سچے راستے پہ چلنے والا، سچ بولنے والا نوجوان تھا۔ اپنی ہر مشکل کے باوجود یہ فیصلہ کر چکا تھا کہ وہ ہر قیمت پہ سچائیوں کے راستے اختیار کرے گا، اور میں ہی نہیں، اس نے بہت سے قتل کیے۔ صحیح معنوں میں یہی شخص این مورلس کا قاتل تھا۔ کریم خان کو بھی میں نے نہیں، اسی نے ہلاک کیا۔ بیچاری ایلس فیوری بھی اسی کے ہاتھوں خراب ہوئی۔ کاش ان تمام قتلوں کے عوض میں اسے ہزاروں بار قتل کر سکتا، اتنا ہی مجھ پہ صفون جرار تھا۔ میں فٹ پاتھ پہ ایک راہ گیر سے ٹکراتے بچا۔ وہ آگے جا رہا تھا۔ کچھ دیر کے بعد ایک بلند و بالا شاندار عمارت میں داخل ہوا۔ میں نے سر اٹھا کے دیکھا، یہ ایک فرم کا صدر دفتر تھا۔ میں نے دفتر کے سامنے رک کے ایک لمحے کے لیے اپنے آپ کو سنبھالا، اپنے سنون پہ قابو پانے کی کوشش کرنے لگا۔ میں خود کو سمجھا رہا تھا کہ مجھے کوئی ایسی حرکت نہیں کرنی چاہیے جس سے بنا بنایا کام بگڑ جائے۔ یہ بچ کے کہاں جائے گا، میں جہنم تک اس کا پیچھا کروں گا۔ اس نے بڑی مکاری سے مجھے اور مورلس کو شکار کیا، میں اسی کے ہتھیار سے اسے ماروں گا۔ کچھ لمحے تک میں اپنے آپ کو سنبھالے رہا۔ اس کے بعد شیشے کا دروازہ کھول کے میں فرم کے دفتر میں داخل ہوا۔ 25-30 آدمی، عورتیں کاؤنٹر پہ کھڑے تھے، کچھ لوگ صوفوں پہ بیٹھے ہوئے تھے۔ ایک انتہائی قیمتی اور اعلیٰ درجے کا دفتر تھا۔ دیواروں پہ رنگ برنگے پوسٹر لگے تھے۔ غالباً یہ کسی ٹریول ایجنسی کا عظیم الشان آفس تھا، کیونکہ جگہ جگہ پوسٹروں پہ تفصیلات لکھی ہوئی تھی۔ امریکہ جانا ہو تو فلاں جہاز کمپنی کی خدمات حاصل کیجیے، پر اسرار افریقہ آپ کا منصر ہے، یورپ دیکھیے۔ میری نظریں چاروں طرف بھٹکنے لگی۔ میں نے ہیگ کو کاؤنٹر پہ جھکے ہوئے دیکھا، وہ بکنگ کلرک سے کچھ معلومات حاصل کر رہا تھا۔ میں آہستہ اور پرسکون قدموں سے چلتا ہوا اس کے برابر والے کاؤنٹر پہ ایسے کھڑا ہوا جیسے اپنی باری کا منصر ہوں، لیکن میرے کان پوری توجہ سے اس کی باتیں سننے کی کوشش کر رہے تھے۔ میں نے انتہائی غور سے سنا۔ بکنگ کلرک کاغذات الٹ پلٹ کر ہیکنگ سے کہہ رہا تھا، مسٹر، آپ کو 17 نمبر کیبن ملی ہے، آپ کا جہاز 9 نمبر برتھ پر لگے گا، جہاز کی روانگی کا وقت نوٹ کر لیجیے۔ یہ کہہ کے اس نے مڑ کے ایک چارٹ دیکھا، پھر بولا، جی ہاں، 5:30 بجے شام، اب 1 گھنٹہ پہلے پہنچ جائیے تاکہ کسٹم کی چیکنگ وغیرہ میں آسانی رہے۔ آج 5:30 بجے۔ یہ کہہ کے اس نے ایک فارم سا ہیگ کی طرف بڑھایا۔ ہیگ یہ فارم پر کرنے لگا، پھر اس نے شکریہ ادا کر کے کاؤنٹر سے کچھ چیزیں وصول کی اور وہاں سے ہٹ گیا۔ میرے لیے اب وہاں ٹھہرنا بالکل بیکار تھا۔ تقدیر نے ہیگ کی پیشانی پہ بد نصیبی اور میری پیشانی پہ خوش نصیبی کی مہر لگائی تھی۔ مجھے سب معلوم ہو گیا تھا جسے جانے کے لیے میں یہاں آیا تھا۔ میرے سامنے کاؤنٹر کے شیشے کے پار ایک بکنگ کلرک مجھ سے یس پلیز کہے جا رہا تھا۔ میں نے کن اکیوں سے دیکھا ہیگ دروازہ کھول کے باہر جا رہا تھا۔ بکنگ کلرک سے پیچھا چھڑانے کے لیے میں نے پوچھا، یہ کون سی کمپنی کا دفتر ہے؟ آپ یہ معلوم کیے بغیر یہاں آ گئے؟ نہیں، وہ اصل میں مسٹر جان بک سے ملنا تھا۔ مسٹر جان بک 3 فلور پہ ہوتے ہیں، اکاؤنٹس ڈپارٹمنٹ میں، کلرک نے کہا اور اپنے کاغذات پہ جھک گیا۔ میں حیرت سے منہ کھول کے رہ گیا۔ میں نے تو ایسے ہی یہ نام لے دیا، لیکن اتفاق سے اس نام کا کوئی شخص یہاں موجود تھا، اکاؤنٹس ڈپارٹمنٹ میں۔ یہ بھی ایک دلچسپ اور پرلطیف اتفاق تھا۔ ویسے جان بک کے بارے میں ولیم ہاروے سے کبھی کوئی تفصیلی بات چیت نہ ہوئی۔ بہرحال میں تیزی سے دروازے سے نکلا۔ تھوڑے ہی فاصلے پر ایک ٹیکسی نظر آئی۔ اب اس وقت ہیگ کا تعاقب کرنا بالکل مناسب نہ تھا۔ ٹیکسی میں بیٹھ کے میں چل پڑا۔ ٹیکسی ڈرائیور کو میں نے ڈاک کوٹ کی خشک گودی پہ چلنے کے لیے کہا۔ میں نے دل میں سوچا کہ میں اب کہیں نہیں جا سکتا۔
مجھے تو اب اس جہاز میں سوار ہونا ہے جو 9 نمبر کی بٹ پہ لگنے والا ہے۔ حالانکہ اس کے کوئی انتظامات میرے پاس موجود نہ تھے۔ اپنا پاسپورٹ تو میں استعمال نہیں کر سکتا تھا، ایسے مجھے ٹکٹ بھی نہیں مل سکتا تھا، کیونکہ بغیر پاسپورٹ کے ٹکٹ ملنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ لیکن کچھ بھی ہو جائے میں اس شیطان کا پیچھا نہیں چھوڑوں گا، میں دنیا کے آخری حصے تک اس کا پیچھا کروں گا، یہ میرا عزم ہے، چاہے اس کے لیے مجھے ہزاروں زندگیاں قربان کرنا پڑے۔ بس ایک جنون تھا جسے مجھے بہا کے رکھ دیا۔ ہیک سے انتقام لینا اب میری زندگی کا سب سے بڑا مقصد تھا، اور اس مقصد کے حصول کے لیے بظاہر کوئی ذریعہ میرے پاس نہیں تھا۔ لیکن میں نے فیصلہ کر لیا کہ اگر زندگی کی بازی بھی ہارنا پڑے تو ہیک کا تعاقب کروں گا، کچھ بھی ہو جائے، چاہے کچھ بھی ہو جائے، میں اس کا پیچھا نہیں چھوڑوں گا۔ بظاہر تو ایسے لگتا تھا جیسے دنیا بدل گئی ہو، حالانکہ مستقل مصلحتوں سے کام لیتا رہا، لیکن ہیک کو دیکھ کے نہ جانے کیوں یہ شدید جنون سوار ہوا کہ ہیک کا کچھ نہ کچھ کرنا ہے۔ بہرحال جہاز پہ پہنچا تو پتہ چلا کہ بحریہ کے ہیڈ کوارٹر سے ولیم کا پیغام لے کر کچھ شخص آیا تھا۔ ولیم نے کہا کہ میں شام کو ہیڈ کوارٹر پہ مصروف رہوں گا، باورچی سے کہو کہ جو چیزیں شام کو تیار کرنے کے لیے بتائی وہ ابھی دوپہر میں تیار کریں اور بازار جا کے کچھ اور سامان لے کر آئے۔ شام کے کھانے پہ کیپٹن کے علاوہ 2 اور افراد کھانے پہ آ رہے ہیں۔ میں اس پیغام کا مطلب بخوبی سمجھ گیا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ مجھے باورچی کے ساتھ فوری طور پہ روانہ ہونا چاہیے، کیونکہ جہاز کا کیپٹن کل کی بجائے آج آ رہا ہے۔ اس وقت دن کے 11 بج رہے تھے۔ ارتلی اور باورچی نے کپتان کی کیبن سے میرا اور ولیم کا سامان ہٹا کے میرا مختصر سامان سوٹکے میں رکھا۔ وہ دونوں نہایت بے چینی سے میرا انتظار کر رہے تھے۔ باورچی نے اپنے کام کا لباس یعنی بنیان اور اپنر اتار کے استری کی ہوئی جینز کی پتلون، سفید قمیض پہ ٹائی باندھی۔ میں نے دیکھا کہ اس کے جوتے چمچما رہے ہیں۔ بالوں میں بہت سا تیل ڈال کے اس نے بڑی نفاست سے کنگا کیا ہوا تھا۔ اس نے سرگوشی کی کہ ہمیں زیادہ سے زیادہ 10 منٹ میں جہاز چھوڑ دینا چاہیے۔ ادلی مجھے سلام کرنے کے بعد رخصت ہوا۔ باورچی ایک لمحے تک کیبن کے دروازے پہ اسٹیشن کھڑا رہا، پھر بولا، سر آپ تیار ہو جائیں تو مجھے بیل دیجیے، میں ویٹ کرتا ہوں۔ میری زندگی کا اہم موڑ آیا۔ اس وقت مجھے فوراً کو فیصلہ کرنا تھا۔ باورچی کے ساتھ جانے کے یہ معنی کہ ہیک ہمیشہ کے لیے میرے ہاتھ سے نکل جائے۔ دوسری طرف ولیم کے جہاز پہ ٹھہرنا میرے لیے ممکن نہ تھا۔ باورچی کو دھوکہ دے کے اگر میں جہاز سے کھسک جاتا تو ممبئی میں کہاں سر چھپاؤں گا۔ اگر کسی ہوٹل میں پہنچتا ہوں تو میرے پاس سامان تو کچھ ہے نہیں، لوگ خامخواہ شبہ کریں گے۔ پھر ہوٹل میں ٹھہر کے مجھے کرنا بھی کیا ہے؟ مجھے ہر قیمت پہ ہیک کے جہاز پہ سوار ہونا ہے، اور وہ بھی ٹکٹ اور پاسپورٹ کے بغیر۔ میں بری طرح پریشان تھا۔ 10-12 دن مجھے اس جنگی جہاز پہ بھرپور آرام ملا، پناہ ملی۔ اس دوران میں یہ بھول گیا کہ بمبئی کی پولیس شکاری کتوں کی طرح مجھے سونگتی پھر رہی ہے۔ میرا خلیہ اچانک بڑا تبدیل ہو چکا تھا، لیکن ایسا بھی نہیں کہ میں اس شہر میں یا پھر ممبئی سے نکلنے میں کامیاب ہو گیا۔ ہندوستان کے کسی شہر میں بآسانی سے چھپا رہ سکوں گا۔ میں نے جلاہٹ میں لکڑی کی الماری پہ گھونسا مارا۔ میں آخر چھپے رہنے کے امکان پہ کیوں غور کر رہا ہوں؟ مجھے صرف ایک مسئلے پہ سوچنا چاہیے، وہ یہ کہ اب میں سائے کی طرح ہیک کے پیچھے لگ اور موقع پا کے اپنی تباہی کا بدلہ لے لوں۔ وہ ہندوستان سے باہر جا رہا ہے، مجھے یہ ملک چھوڑنا ہے۔ وہ میرا سب سے خطرناک دشمن ہے اور مجھے ہر صورت میں اسے ختم کرنا ہے۔ میں نے دیکھا کہ میرا گھونسا مارنے سے الماری کا ایک پٹ نکل گیا۔ الماری میں ہینگروں میں قطار در قطار ولیم کی وردیاں سلیقے سے استری سے ٹنگی ہوئی تھی، اور میرے ذہن میں ایک آئیڈیا آیا۔ حالانکہ میرا ذہن شیطانی ذہن نہ تھا، بلکہ میں تو بڑے اچھے انداز میں سوچنے کا عادی تھا، لیکن اب شیطانیت مکمل طور پہ مجھ پہ سوار تھی۔ میرے شیطانی ذہن نے منصوبہ تیار کیا۔ میں نے بجلی کی تیزی سے اپنے کپڑے اتارے۔ الماری کی دراز میں تہ در تہ وردی کی قمیضیں استری کی ہوئی رکھی تھی، سرکاری موزے، سرکاری جوتے، سرکاری ٹائی۔ 30 منٹ کے بعد جب میں آئینے کے سامنے کھڑا ہوا تو میں نے اپنے آپ کو شاہی بحریہ کا ایک لیفٹیننٹ پایا۔ نیوی والو جیسی داڑھی، نیوی کا ہیئر کٹ، سر سے پیر تک نیوی کا افسر معلوم ہو رہا تھا۔ ابھی میں نے ڈیک پہ قدم رکھا تھا کہ سامنے سے کوئی آتا نظر آیا۔ میں فوری طور پہ کسی کے سامنے آنا نہیں چاہتا تھا، چنانچہ ڈیک پہ بنے ایک ہوادان کے پاس پہنچا۔ آنے والا ہوادان سے کچھ فاصلے پہ رکا، پھر شاید وہ واپس ہو گیا ہوگا، کیونکہ قدموں کی چاپ اب دور ہو رہی تھی۔ دروازے پھر کھلا اور بند ہوا۔ آنے والا نہ جانے کیوں واپس چلا گیا۔ میں ہوادان کے پیچھے نکل کر جلدی سے گیٹ وے کی طرف بڑھا۔ اس سے پہلے میں نے اپنے اتارے ہوئے کپڑے بستر کے گدے کے نیچے چھپائے، کتابوں کی الماری کھول کے دونوں جوتے کتابوں کی قطار کے پیچھے ڈال دیے۔ میں آگے بڑھا۔ میرا یہ خیال تھا کہ اردری اور باورچی مجھے دیکھ نہ سکے، کیونکہ ولیم کی وردی پہننے کا میرے پاس کوئی جواز نہ تھا۔ اگر انہیں ذرا بھی شک ہوتا کہ میں ان کے ساتھ کوئی چال چل رہا ہوں یا ولیم کو کوئی نقصان پہنچانا چاہتا ہوں، تو دونوں اپنے افسر کے اس قدر وفادار تھے کہ ان کے آنے تک مجھے پکڑ رکھنے سے دریغ نہ کرتے۔ باورچی تو پینٹری میں ہوگا، جب تک اسے بیل بجا کے بلایا نہ جائے وہ وہیں رہے گا۔ اردلی کی کوٹھی بھی اسی طرف تھی۔ مجھے خدا حافظ کہہ کے وہ سیدھا وہیں گیا ہوگا۔ بظاہر میدان صاف تھا۔ میں دبے قدموں سے اترتا ہوا ڈیک پہ آیا۔ وہاں سے گیٹ وے تک پہنچتا تلوار کی دھار پہ چلنے کے مترادف تھا۔
ہلکی سی آہٹ سن کے باورچی یادلی ڈیگ پہ آ سکتے تھے۔ میرے سر پہ جیسے کوئی ہتھوڑے برسا رہا تھا۔ کنپٹی کی ایک ایک رگ ایسی پھڑک رہی تھی جیسے ابھی ترہ جائے گی۔ 5 قدم اور گیٹ وے 10 قدم دور تھا۔ پینٹری کی طرف کوئی دروازہ کھلا اور بند ہوا۔ کئی قدموں کی چاپ بیدار ہوئی، کوئی اسی طرف آ رہا تھا۔ میں ایک بار پھر چھپنے کے لیے جگہ تلاش کرنے لگا۔ اس کے بعد مجھے اندازہ ہوا کہ آنے والا گزر گیا تو میں وہاں سے آگے بڑھ گیا۔ شام کے 5:30 بجے تک کا پورا منصوبہ تیار تھا۔ یہاں سے میں سیدھا مسافروں کی گودیوں کی طرف جاؤں گا۔ وہاں 2 نمبر بٹ پہ ہے کا جہاز لگ گیا ہوگا۔ بحریہ کی وردی میں کسی بھی جہاز پہ بلا روک ٹوک چڑھ جانا کوئی مشکل بات نہیں تھی۔ اس کے بعد کیا ہوگا یہ باتیں بعد کی ہیں۔ جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ خطرہ تو مول لینا ہی بہتر ہے۔